कठिन है कि नहीं बोलना बोलना ना बोलना मलेशिया में जुल्म के ये जाब से हम नहीं मानते जुल्म के ये जाब से हम नहीं मानते डका सुनी हाय हाय डका सुनी हाय हाय डका सुनी हाय हाय डका सुनी हाय हाय जुल्म के ये जाब से हम नहीं मानते जुल्म के ये जाब से हम नहीं मानते साहब क्या कहना चाहते हैं साडा हक एथे रख साडा हक एथे रख साडा हक एथे रख साडा हक एथे रख नारे तकबीर अल्लाह अकबर नारे रिसालत या रसूल अल्लाह साडा हक एथे रख साडा हक एथे रख साडा हक एथे रख कभी मेंदी हाय हाय یہ پلیز آپ اس اسٹیج پر تشریف لے آئیں اب تقریب کا باقاعدہ آغاز ہوا جاتا ہے قاسم علوی صاحب حنیف عباسی صاحب یقین کریں اس وقت آپ کی تعداد اور جوش و خروش دیکھ کر قیادت کو یہ یقین ہو چلا ہے کہ انشاءاللہ ہم اپنے حقوق اپنے جائز حقوق حاصل کر لیں گے ندیم اشرفی صاحب اب ہم تو مہنگی میں نہیں جی مرزا صاحب آپ کیا کہنا چاہتے ہیں آج آل پاکستان کلرک ایسوسی ایشن کے زیر اہتمام یہ جو پروٹیسٹ ہو رہا ہے یہ پنجاب گورنمنٹ کی بے حسی اور تنہاؤں میں وفاق کے خلاف جو حکومت پنجاب نے فیصلہ کیا ہے یہ سرکاری ملازمین آج پروٹیسٹ کر رہے ہیں کہ تمام صوبوں سے ہٹ کر پنجاب کے ملازمین کے ساتھ ہمیشہ زیادتی کی جاتی ہے تمام صوبوں کی تنہائیں 35% بڑھائی گئی ہیں اور پنجاب گورنمنٹ نے ملازمین کی تنہائیں جو ہیں وہ 30% بتائی ہیں اور وہ بھی انیشیل پے پہ وفاق اور تین صوبوں نے ملازمین کی تنہائیں رننگ کی بنیاد پر بڑھائی ہیں لیکن انہوں نے انیشیل پہ ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ پنجاب گورنمنٹ میں جو بھی وزیر اعلیٰ یا عہدے دار آتا ہے ہمیں سمجھ نہیں آتی کہ وہ مینٹلی طور پر وہ پاگل ہے یا ذہنی مریض ہے اس کو یہ ہی نہیں سمجھ آتی کہ اگر پنجاب کے ملازمین اگر خوشحال نہیں ہوں گے تو یہ پاکستان خوشحال نہیں ہو سکتا تو میرا یہ مطالبہ ہے کہ محسن نقوی تم تو ویسے ہی مہمان ہو نگران ہو تمہیں تو نہ کسی کا مینڈیٹ ہے نہ تمہارے پیچھے کوئی طاقت ہے نہ تمہارا کوئی ویژن ہے تم کس کیپیسٹی میں ملازمین کی تنہاؤں میں ڈسپیرٹی پیدا کر رہے ہو تو میں یہ مطالبہ پیش کرتا ہوں کہ جیسے وفاق اور تین صوبوں میں ملازمین کی تنہائیں بڑھائی گئی ہیں 35% رننگ کی بنیاد پر اسی طرح پنجاب کے ملازمین کی بڑھائی جائیں اور پینشن جو وفاق اور تین صوبوں کی بڑھی ہے اسی طرح پر پنجاب گورنمنٹ بھی پینشنر کی پینشن بڑھائی جائیں نعرہ تکبیر